नाज़रीन, अमेरिका के सबसे ताकतवर शख्स एलन मस्क, ताकतवर इसलिए कह रहा हूँ कि वो प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका का भी साया है एक, तो बल्कि कुछ लोग तो उसको सदर अमेरिका भी कहते हैं। तो उन्होंने एक ऐप जो उनकी एआई ऐप, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जो ऐप वो लेके आए हैं ग्रोक 3 के नाम से। उसका जायज़ा लेते हैं कि ग्रोक 3 है क्या, क्या क्या करेगी, किसके साथ मुकाबला है और कितनी कामयाब होगी, इसका हम एक तनकीदी सा जायज़ा ले लेते हैं। तो सबसे पहले ग्रोक 3, बड़ा पैसा बड़ी गेम, भाई बिलियंस में, बिलियन डॉलर्स में पैसा है एलन मस्क के पास। पहले ही उसने अपने एआई में बिलियंस लगा दिए थे और मज़ीद 6 बिलियन उसने एनविडा से, एएमडी से, जो चिप की बड़ी बड़ी जॉइंट हैं, बड़ी बड़ी कंपनियां हैं चिप बनाने वाली, उनसे लिया, कतर से लिया, सऊदी अरेबिया से लिया, कुछ वेंचर कैपिटलिस्ट से भी ले लिया, कुछ कंपनियां होती हैं जो पैसे लगाती हैं नए कारोबारों में, तो उनसे लिया और इतना पैसा इकट्ठा करके ग्रोक 3 बेसिकली ये एक नॉवलिस्ट हैं, साइंस फिक्शन नॉवलिस्ट रॉबर्ट हाइनलाइन। उनकी एक किताब है स्ट्रेंजर इन द स्ट्रेंज लैंड, उससे ये नाम लिया है इन्होंने। इसका तर्जुमा क्या है? अजनबी ज़मीन पर अजनबी, यानी कि कोई अजनबी किसी अजनबी ज़मीन पर चला गया या चला जाए। तो ये नावल है और उसमें से ये ग्रोक उसी से इन्होंने उठाया है, उस नावल से। तो अब ये क्या अजनबी रहेगा इस एआई की ज़मीन पर, इस एआई लैंड पर, आर्टिफिशियल की लैंड पर, इस आर्टिफिशियल की इस यूनिवर्स में, या ये लोगों के दिलों में घर कर जाएगा? तो इसके फीचर्स क्या है? इसके फीचर्स जो हैं उसमें उन्होंने ये कहा है कि ये इंटीग्रेट होगा एक्स के साथ, एक्स फार्मर ट्विटर, जो ट्विटर हम जिसे कहते हैं, उसके साथ ये इंटीग्रेट होगा और आपको ये रियल टाइम इंफॉर्मेशन देगा, इस वजह से कि उसके साथ इंटीग्रेटेड होगा। जो बताया गया, अपडेट्स देगा, इंफॉर्मेशन देगा। और फिर ये कि ये स्पाइसी क्वेश्चंस को, मज़ेदार चटपटे सवाल आप करें, उनका चटपटा जवाब देगा। यानी कि ये दावा ये है कि जो दूसरी ऐप्स ये काम नहीं करती, यानी कि वो सीधा सीधा आप क्वेश्चन डालते हैं तो सीधा सीधा जवाब देती है, लेकिन आप इससे आप स्पाइसी क्वेश्चन करेंगे, चटपटे सवाल करेंगे, चटपटे जवाब देगा। और सवालात जिस तरह के होंगे उसी तरह की ये आपसे गुफ्तगू भी कर सकेगा, आप इससे कन्वर्सेशन भी कर सकते हैं, चटपटी गुफ्तगू भी कर सकते हैं, सरकास्टिक गुफ्तगू भी कर लेगा, तंज भी मारेगा, तंज आपको बताएगा भी कि तंज क्या क्या, आपने इस मामले में कौन सा तंज आपने करना है। अगर आपको कहीं को ज़रूरत है ये लिखने की, ये जानने की कि इस बात में मैं क्या कहूँ, तंजिया क्या कहूँ, तो ये भी बताएगा। और ये कि बहुत से ऐसे सवालों के जवाब देगा जो बाकी ऐप्स नहीं देती। अब ये बागियाना अंदाज में भी जवाब देगा, कुछ मतलब बागियाना सोच भी आपको बताएगा। मतलब बाकी जीपीटी जो हैं, जीपीटी और बाकी जो ऐप्स हैं बकौल इनके, कि वो इस तरह के जवाब नहीं देती। ये इसको ये ज़रा नोट रखिएगा इस बात को, फिर इस पे आगे जाके बात करते हैं। इसके 2 मोड होंगे, फ़न मोड और रेगुलर मोड। फ़न मोड में जाएंगे तो आपको फ़नी चीज़ें, यानी कि आपको चटपटी, आपको सरकास्टिक, आपको आपके लतीफ़े का जवाब लतीफ़े में मिल जाएगा। इंटरेक्टिव है तो बातचीत भी होगी। और रेगुलर मोड ये है कि आप उसमें, आप उसको कहें जी मुझे ईमेल लिख दें, ईमेल लिख देगा। आप कहें जी ये डॉक्यूमेंट है, इसको पढ़ दें, ये पढ़ देगा। डॉक्यूमेंट पढ़ के आपको बता देगा कि ये है क्या, इसमें क्या है, जो भी उसकी इर्द गिर्द चीज़ें हो सकती हैं वो आपको बता देगा। फिर ये कि आपको ये क्रिएटिव राइटिंग, यानी कि तख्लीकी तहरीर कोई आप लिखना चाहते हैं, बड़ी खूबसूरत तहरीर, फ्लावरी किस्म की, बड़ी अच्छी उसमें लैंग्वेज इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो वो भी करेगा, लेकिन साथ साथ स्लैंग भी यूज़ करेगा।
اگر آپ سلینگ یوز کرنا چاہ رہے ہیں تو سلینگ کرے گا. سلینگ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ بازاری زبان. ویسے تو ہوتی بازاری زبان ہے, اس کو گلی محلے کی زبان کہہ لیں آپ, وہ بھی استعمال کرے گا. اور آپ کو پتہ ہے انگلش فلمیں دیکھنے والوں کو کہ وہ سلینگ کیا ہوتے ہیں, وہ بھی یہ استعمال کرے گا. اور محاورے استعمال کرے گا اپنی گفتگو میں. اور ان کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ کچھ چیزیں ڈی کوڈ بھی کر سکے گا. کچھ ایسی چیزیں جو کوڈ میں ہیں, کوڈنگ ہے ان میں, کوئی کوڈ لگے ہوئے ہیں خفیہ, تو ان کو وہ ڈی کوڈ کر دے گا. ڈایاگرام پڑھ دے گا آپ کو, ویژولز بھی آپ کو, ویژولز جو ہیں وہ بھی اس میں بھی آپ کو مدد دے گا. صرف تحریر یا تحریری سوالات یا کسی تحریر کو پڑھ کے اس کی سمری نہیں, باقی بھی اور بھی ویژولز بھی ہوں گے. اور دعویٰ یہ ہے کہ یہ ڈیولپرز اور ریسرچرز کے بھی کام آئے گا. اچھا جی, یہ تو ہو گئے اس کی فیچرز. اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو بات کی ہے کہ باغیانہ سوچ اور وہ باتیں جن کا کوئی دوسرے جواب نہیں دیتے ان کا جواب بھی دے گا, تو یہ ایلان مسک اپنی جو ماضی کی سوچ ہے اس کی مخالفت کر رہے ہیں. یعنی کہ یہ ہمیشہ اے آئی کے مخالف رہے ہیں, اور ان کا خیال یہ ہے کہ اے آئی جو ہے یہ ریگولیشن ہونی چاہیے, اس پہ کوئی چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے. یہ تو نہیں ہے کہ یہ سب کچھ ہی کرتی پھرے. اور پھر یہ وہ ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ اے آئی ایپس جو ہیں, خاص طور پہ چیٹ جی پی ٹی, اصل میں تو یہ مقابلہ چیٹ جی پی ٹی کے ساتھ ہی ہے نا, اوپن اے آئی کے ساتھ ہے, جو کمپنی اوپن اے آئی ہے ان کے ساتھ مقابلہ ہے. اور اس کو خریدنے کا انہوں نے آفر بھی کی تھی, انہوں نے کہا تھا $100 بلین میں. تو اس نے کہا تھا اچھا تو آپ پھر $8 بلین میں مجھے دے دیں اپنا ایکس, یعنی کہ اس کی ویلیو تو اب یہی رہ گئی ہے. تو یہ ایک دوسرے پہ طنز اسی سے انہوں نے سوچ کے اس ایپ میں بھی شامل کیا ہے. تو مقابلہ تو اس سے ہے, لیکن دیکھیں چائنا جو لے کے آ چکا ہے ڈیپ سیک, اس پہ پتہ کتنے پیسے لگے تھے؟ $60 لاکھ. اور یہ کتنے لگا رہے ہیں؟ بلینز ڈالر. خیر, چائنا کا کیا مقابلہ, یا ان کا چائنا سے کیا مقابلہ. اب میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ خود رہے ہیں, یہ کہتے رہے ہیں کہ لیفٹ کی باتیں بتاتا ہے چیٹ جی پی ٹی اور باقی اے آئی, تو اس پہ ریگولیشن ہونی چاہیے. دائیں بازو کی باغیانہ سوچ لوگوں میں پیدا کرتے ہیں. تو کیا یہ دائیں بازو کی یعنی کہ کنزرویٹو دقیانوسی سوچ اپنی ایپ میں لے کے آ رہے ہیں؟ ایسا تو نہیں ہے جو اب تک ہمارے سامنے فیچر آئے ہیں. اچھا جی, اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس ایپ کی کامیابی کے چانسز کیا ہیں. یہ ایپ انہوں نے کہا کہ لنک ہوگی ود ایکس. تو ایکس تو خود ایک ناکام ایپ بن چکی ہے اب تک. بہت سے لوگ ایکس چھوڑ رہے ہیں اور بہت سے لوگ ایکس چھوڑ چکے ہیں, وہ ڈی ویلیو ہو چکی ہے. اس وقت 75% وہ ڈی ویلیو ہو گئی ہے. یہ اس کا جو ایکس جو انہوں نے خریدا تھا ایلان مسک نے, اس کی کمپنی جو ہے اس کو ایکس کو جو اون کر رہی ہے, وہ 75% ڈی ویلیو ہو چکی. اور اس لیے کہ لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں. جب کوئی ایپ گرو کر رہی ہو تو پھر وہ ڈی ویلیو تو نہیں ہوتی نا. تو اس کے ساتھ مل کے یہ کیا کر لے گی, اور اس کی وجہ کیا ہے؟ ایکس کے ساتھ ایسا آخر کیوں ہوا؟ اس لیے ہوا کہ انہوں نے آ کے ٹویٹر کو جب ایکس میں تبدیل کیا اور انہوں نے خریدا, تو اس میں انہوں نے ہیٹ سپیچ کو داخل کر دیا اپنی مطابق, اپنی چیزیں, اپنی جو پولیٹیکل سوچ ہے اس کے مطابق جو معاملات تھے, وہ انفارمیشن اس میں اس کو پرائرٹائز کروانا شروع کر دیا. اور کیا کیا نہیں اس ایپ کے ساتھ کیا کہ اس میں لوگ اس کو چھوڑ کے جانا, اس پہ فیک نیوز آنا شروع ہو گئیں, اس پہ عجیب و غریب معاملات, یہاں تک کہ انگلینڈ کا جو معتبر اخبار دا گارڈین ہے وہ ایکس سے جا چکا ہے. اس نے چھوڑ دیا وہ ایکس کہ ہم ایکس پہ نہیں رہیں گے. تو جب یہ ایکس کے ساتھ ملے گی جو ایپ, تو وہ کیا گل کھلائے گی, کتنی انفارمیشن دے گی جو آپ کے لیے بڑی ہی ویلڈ ہوگی, اس کا کیا اعتبار اور اس کی کیا ساکھ ہوگی اس انفارمیشن کی. تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ ایپ جو ہے یہ کتنی ایکسیلنٹ ہوگی, اور یہ کہ ایلان مسک کو کیا یہ ایک اور سیٹ بیک ملنے جا رہا ہے جو اس سے پہلے کئی سیٹ بیک وہ لے چکے ہیں, لیکن امریکہ پہ وہ چھائے ہوئے ہیں. تو اس کے ساتھ ہی اجازت دیں, مزید جو اس پہ انفارمیشن ملے گی آپ سے شیئر کریں.